अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, दिलों का सुकून तो अल्लाह ताला के ज़िक्र में है। नहीं हो सकता कि जिस दिल में अल्लाह ताला की याद नहीं, जिस ज़बान पर अल्लाह ताला का ज़िक्र नहीं, उस ज़बान में कभी कोई लज्जत पैदा हो जाए, उस दिल को कभी कोई सुकून और इत्मीनान नसीब हो जाए। यही वजह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नती तो कभी कोई हसरत करेंगे ही नहीं, क्योंकि जन्नत में तो हसरत है ही नहीं। लेकिन अगर मलाल होगा या हसरत कभी वो करेंगे तो इस बात पे करेंगे कि जो वक्त हमने थोड़ा बहुत भी दुनिया में ज़ाया किया, काश न करते, उसमें भी अल्लाह ताला का मज़ीद ज़िक्र कर लेते। क्योंकि जिस मकाम और दर्जात की बुलंदी और अपनी जो फ़जीलत और क़द्र व मंज़लत वो देखेंगे, ये बात उन्हें हसरत करने पर मजबूर कर देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, अभी स्क्रीन पर आपको एक छोटा सा ऐड दिखाया जा रहा है। ये हमारा हिकमत का काम है। मेरे जिन बहन भाइयों को नेचुरल तौर पर प्रेगनेंसी या हमल ठहराने में मुश्किलात का सामना हो रहा है, तो वो सिर्फ अपनी अपॉइंटमेंट भी दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर बुक करवा सकते हैं और अपनी मेडिसिन भी घर पर ऑर्डर करवा सकते हैं। नाज़रीन कराम, मैं आपसे यहाँ पर थोड़ा सा रुक कर 3 गुजारिशात करूँगी। मैं और आप कौन हैं? ज़रा हम अपना तारुफ़ तो करें ना कि हमारी हैसियत और हमारी वक़्त क्या है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि तमाम आलम पर फ़जीलत रखते हैं, वो फ़रमाते हैं कि मेरे सहाबा, मेरे दिल पर भी कभी कभार फंदा सा आ जाता है। मैं 100 मरतबा दिन में इस्तिग़फ़ार करता हूँ और किसी मजलिस में बैठूँ तो 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करता हूँ। मैं और आप आज ये दावा कर सकते हैं कि हम पाबंदी के साथ कितनी मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ते हैं। ये वो हस्ती है जो कि दुनिया में और आखिरत में जिनको एक आला मकाम और फ़जीलत और दर्जात से नवाजा गया है, वो कहते हैं कि मैं 100 मरतबा और 70 मरतबा हर मजलिस में इस्तिग़फ़ार पढ़ता हूँ। तो मैं और आप कितनी मरतबा इस्तिग़फ़ार के लायक होंगे? हमें इस्तिग़फ़ार की कितनी गिनती करनी होगी और दिन में कितनी मरतबा ये पढ़ना होगा? हमारा अक्सर ये सवाल होता है ना कि इस्तिग़फ़ार कितनी बार पढ़ना चाहिए। मतलब ये कि हम अपने गुनाहों की कितनी बार माफ़ी मांगे ताकि हमारी जान छूट जाए, हमें एक आदत मालूम हो जाए। जो कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गुनाहों से पाक है, अम्बिया तो मासूम होते हैं। आपने तो हदीस सुनी होगी ना कि अम्बिया तो इसलिए इस्तिग़फ़ार पढ़ते हैं कि उनके कोई गुनाह नहीं है कि वो धुल जाए, वो माफ़ हो जाए, बल्कि उनकी दर्जात की बुलंदी इस बात पर होती है। तो मैं और आप जो कि सर तपाँव गुनाहों में डूबे हुए हैं, हमारे हाथ, हमारे कान, हमारे पाँव, हमारी ज़बान, हर चीज़ गुनाहों में डूबी हुई है, तो हमें कितनी मरतबा इस्तिग़फ़ार करना होगा। दूसरी बात, ये छोटा सा ये जो हमारा आमाल नामा है, मतलब जो दुनिया में हम जो काम करते हैं, हर काम के बाद हमें एक रिज़ल्ट, एक नतीजा दिया जाता है। उसे जब हाथ में दिया जाता है, हम फ़ौरन पहले उसमें देखते हैं कि हमारा रिज़ल्ट क्या बना है, हमारा उसमें कौन सा ग्रेड आया है। कभी सोचा है कि जब आखिरत में आमाल नामा दिया जाएगा तो उस आमाल नामे को देखकर कौन से लोग खुश होंगे? हदीस मुबारक है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि वो शख्स कामयाब हो गया, उस शख्स के लिए खुशखबरी है जिसको आमाल नामा दिया गया और उसके आमाल नामे में कसरत से इस्तिग़फ़ार पाया जाएगा। मैं और आप इस वक्त ये कहना मैं आपसे चाहती हूँ कि इस वक्त हम जिस चीज़ में भी कमी कर रहे हैं वो अल्लाह का ज़िक्र है। ये वक्त, ये दुनिया में जिस तरह से ये सिलसिला हमारी ज़िंदगियों को अब जारी और सारी है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मुझे और आपको बग़ैर किसी हिसाब को लगाए हुए इस्तिग़फ़ार करना होगा। दिन में जो 24 घंटे होते हैं, हमारी ज़बान, हम किस चीज़ का ज़्यादा ज़िक्र कर रहे हैं? हम अपने किसी बेटे या बेटी का नाम ज़्यादा ले रहे हैं, हमें अपनी दुनियावी काम की फ़िक्र ज़्यादा हो रही है, या हमारी जो हाजात और ख्वाहिशात है हम उसकी तरफ मतवज्जो है? हमने आज इस बात को रिकॉर्ड करना है और ये देखना है कि हम हर 1 घंटे में कितनी मरतबा अपनी दिल ही दिल में अल्लाह ताला को याद कर रहे हैं, अल्लाह ताला का ज़िक्र कर रहे हैं। आज हम ये वादा करके यहाँ से उठेंगे कि हमने पूरे 24 घंटे का हिसाब नहीं रखना, हमने हर 1 घंटे बाद ये देखना है कि ये घंटा बग़ैर अल्लाह ताला के ज़िक्र में तो नहीं गया। चाहे छुप कर आप कहें या ज़ाहिर करें, आप किसी से बात करें, तवक्कुफ़ आ गया बात के दौरान, दिल ही दिल में अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। हम कोई काम कर रहे हैं, हम कोई ड्राइविंग कर रहे हैं, अपने घर की सफाई कर रहे हैं, अपने कारोबार में लगे हुए हैं, हमें और आपको जितनी भी गैर ज़रूरी गुफ्तगू है उसे अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करना पड़ेगा।
اور کوشش کرنی ہوگی کہ زبان کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تر رکھا جائے۔ اس کے لیے میں آپ کو ایک آسان چیز بتاتی ہوں۔ آپ اپنے ہاتھ پہ اپنی فنگر پر یا تو کاؤنٹر رکھ لیجئے یا اپنی جیب میں تسبیح رکھ لیجئے۔ جب آپ اس کو دیکھتے جائیں گے، جس وقت آپ کو اپنی تسبیح محسوس ہوتی چلی جائے، کیونکہ انسان بار بار اپنے جیب میں ہاتھ ڈال رہا ہوتا ہے، بار بار اپنے ہاتھوں سے کام کر رہا ہوتا ہے، تو فنگر پر جو کاؤنٹر لگا ہوا ہوتا ہے وہ اسے بار بار ذکر کی یاد دلا رہا ہوتا ہے۔ جب شروع میں جن لوگوں کو عادت نہیں ہوتی، یہ میں صرف اپنے بہن بھائیوں کو عادت لگوانے کے لیے کہہ رہی ہوں۔ بعد میں تو جب جس کو عادت ہو جاتی ہے، جب رات میں شب کی تاریکی میں بھی اس کی آنکھ کھلتی ہے نا، تو جو ذکر کرتے کرتے وہ سویا ہوا ہوتا ہے نا، وہی ذکر اس کی زبان پہ جاری و ساری ہوتا ہے۔ یہ بات جس دن آپ لوگ کر کے دیکھ لیں گے نا، آپ کو پھر میری یہ بات یاد آئے گی آپ کو کہ جب ذکر کے اندر وہ انسان مشغول ہو جاتا ہے، جب اس کو ذکر کی لذت محسوس ہونا شروع ہو جاتی، جب وہ اس بات سے مبرہ ہو جاتا ہے کہ مجھے کتنی مرتبہ کرنی تھی، جب وہ بے حساب اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگ جاتا ہے، تب وہ یہ چیزوں کو اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کر رہا ہوتا ہے اور پھر اپنے دوسرے مسلمان بہن بھائیوں سے بھی شیئر کرتا ہے۔ میں نے آپ سے ایک وظیفہ شروع کیا تھا، میں آپ کے لیے اینڈ اسکرین پر بھی لگا دوں گی۔ آپ دن میں 500 مرتبہ استغفار ہر نماز کے بعد کر سکتے ہیں۔ آپ 313 کا عدد اپنے لیے منتخب کر دیجئے، کیونکہ 313 کا عدد سلف سالفین سے ثابت شدہ ہے، وہ کثرت کے لیے استعمال ہوتا ہے، مطلب ایک لاتعداد کثرت کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ آپ ہر نماز کے بعد 313 مرتبہ پڑھ لیجئے۔ آپ اپنی زندگی میں آپ یہ مقرر کر لیجئے کہ میں نے اس مہینے، 2 مہینے یا 3 مہینے میں 1,25,000 مرتبہ جو 1.25 لاکھ کا استغفار کا ختم ہے وہ کرنا ہے۔ بعد میں پڑھتا رہوں گا، لیکن اس ختم کو بھی میں اپنی زندگی میں جو ہے نا ابھی کر ہی لوں تو اچھا ہے۔ یا 7000 ٹائم استغفار چیلنج کا جو ویڈیو ہماری موجود ہے، جس سے بہت سارے بہن بھائیوں نے فائدہ اٹھایا، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میں دن میں 7000 مرتبہ استغفار کو مکمل کروں گا۔ یہ جو 7000 مرتبہ کا استغفار کا عدد ہے، یہ ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 70 مرتبہ استغفار سے لیے گئے، کہ جب وہ معصوم اور پاک ہو کر 70 مرتبہ پڑھتے تھے، تو مجھے اور آپ کو پھر 7000 مرتبہ کرنے کی ضرورت ہے ایک دن میں۔ آپ جو بھی تعداد اپنے لیے مقرر کر لیں، اپنے وقت کے لحاظ سے، اپنے کام کے لحاظ سے۔ میں نے آپ کے ساتھ کچھ اعداد و شمار بھی شیئر کیجئے جو کہ چینل پر موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، آپ کو بہت ہیلپ ملے گی، اور انشاءاللہ عزیز بہت زیادہ فائدہ بھی آپ کو ہوگا اس سے۔ لیکن جو بھی مقرر کرے اپنی تعداد آپ، لیکن میں آپ سے کہہ رہی ہوں کم ہو یا زیادہ ہو، اس کے اندر ریگولیرٹی ہونی چاہیے، باقاعدگی ہونی چاہیے۔ یہ نہیں آج کیا 10 دن بعد چھوڑ دیا، مجھے تو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ ارے فائدہ ضرور ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ نوح میں فرماتے ہیں فَقُلْ تَسْتَغْفِرُوا، کہ جب تم استغفار پڑھتے رہو گے تو میں تمہیں بارشوں سے نوازوں گا، میں تمہیں رزق سے نوازوں گا، میں تمہیں کھیتیوں اور باغات سے نوازوں گا، میں تمہیں بیٹوں سے نواز دوں گا، میں افرادی قوت تمہاری بڑھا دوں گا۔ تو یہ جھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو میرے اللہ کا وعدہ ہے، اور یہ وظیفہ تو اللہ تعالیٰ نے خود بندوں کو قرآن میں، سورہ ہود میں، سورہ انفال میں، سورہ نوح میں، ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے پڑھا۔ آپ سورہ مسد، سورہ نصر دیکھ لیجئے، اس کے اندر نہیں آپ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا، کہ اپنے رب کی پاکی بیان کرو، استغفار، اس سے بخشش مانگتے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم، معاف کرنے والا ہے۔ یہ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی جب فتح مکہ ہوا، جب مسلمان بہت زیادہ خوش تھے۔ اس خوشی کے عالم میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ جب دین میں جوک تر جوک مسلمان داخل ہوتے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ مسلمان ہو رہے تھے، کہ اس خوشی کے عالم میں بھی اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، چاہے غم کا وقت ہو یا خوشی کا وقت ہو، ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر استغفار کے ساتھ کرتے رہو۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ کہتے تھے اللہ اکبر، پھر کہتے تھے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اپنی نماز مکمل کر لیتے تھے۔ تو امید کروں گی کہ میرے بہن بھائی اس ویڈیو سے بہت زیادہ نفع اٹھائیں گے، اور اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ آپ کو جو ایڈ دکھایا گیا ہے، آپ کو اپنی میڈیسن منگوانی ہے، آپ کو اپنی کسٹمائز میڈیسن اپوائنٹمنٹ لے کر بنوانی ہے، تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر آپ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ چینل پر اگر نہیں ہے تو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو دے دیجئے ایک اچھا سا لائک۔ دوبارہ کسی امیزنگ انفارمیشن کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گی، کیونکہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے دعا مانگتے رہنا بھی میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ، جزاکم اللہ خیرہ۔